नया साल, नए मसले, नई कंट्रोवर्सीज और लोगों के नए इंटरेस्ट। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमारी जो पाकिस्तानी कौम है, उनके पेट में एक मरोड़ तो फिरता ही रहता है। और वो ये होता है कि जनाब हम आपके सब्सक्राइबर्स हैं, और सबसे ज़्यादा कमेंट जो मुझे इस वक्त क्वेश्चन मिल रहा था वो ये मिल रहा था कि जी आप हमें क्यों नहीं बता रही। इस वक्त नेटिजन्स जो हैं वो सबसे ज़्यादा जिस टॉपिक के ऊपर बात कर रहे हैं वो टॉपिक ये है कि जी सन 2023 के शुरू होते ही जो पहली जोड़ी, अल्लाह माफ़ करे, टूट गई है, उसमें नाम आ रहा है जी आगा अली और हिना अल्ताफ का। कुछ लोग इसे मुकाफाते अमल कह रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं कि आगा अली ने जिस तरह से दिल तोड़ा था उसी तरह से उन्होंने अब हिना के साथ किया है। कुछ लोग कह रहे हैं कि हिना ने ठोकर मार दी है, और कुछ लोग तो उनकी औलाद और बच्चे ना होने की वजह से भी बहुत सारी बातें बना रहे हैं। इसमें कितनी हकीकत है, कितना फसाना है, ये सब कुछ बताऊंगी आज के वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली, उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। तो जनाब, जैसा कि मैंने आपको बताया है और थंबनेल पे भी आप लोगों ने रीड कर लिया है, और साले 9 के आते ही एक नई बहस का आगाज़ हो गया है, और कहा यह जा रहा है कि साले 9 पे ये जोड़ी जो है ये टूट गई है। अब इसके पीछे कितनी हकीकत है, कितना फसाना है, वो सब कुछ तो मैं आपको बताती हूँ। लेकिन वो लोग जो पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं या जिनको पहले इसके बैकग्राउंड का पता नहीं है, तो मैं उनको ये सारी कहानी बताती हूँ। हिना अल्ताफ की ज़बानी भी मैं आपको सुनाऊंगी कि वो लोगों से किस हद तक तंग आ चुकी हैं, लोगों के सवालात के जवाबात दे दे के तंग आ गई हैं, और इस जोड़ी के बीच में आखिर क्या ख़राब चीज़ें चल रही हैं। और उनके बच्चों को लेकर उन्होंने बहुत ज़्यादा अपनी लाइफ को लेकर खुलकर बात की है, और ख़ासतौर पर इस बात पर भी उन्होंने बात की है कि लोगों ने उनका कितना दिल दुखाया है। लेकिन ये सारा जो सिस्टम है, ये आपको समझाने से पहले मैं आपको एक थोड़ा सा माजी में ले जाना चाहूंगी। सन 2017 में आपको लेके जाना चाहूंगी, क्योंकि अगर आप ये नहीं सुनेंगे तो आपको समझ नहीं आएगा कि मामला है क्या। अच्छा, मामला कुछ यूं है कि सन 2017 में जो अदाकारा सारा खान है, उनको मोहब्बत थी जनाब अदाकार आगा अली से, और इन दोनों की जो है वो मंगनी भी हो गई, पसंद से इन्होंने शादी करने का फैसला भी कर लिया। लेकिन जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जो आगा अली हैं वो उस वक्त की जो खबरें हैं उसके अकॉर्डिंगली दो तरह की रिपोर्ट्स जो हैं वो सामने आई थी। एक रिपोर्ट ये सामने आई थी कि आगा अली जो थे, उन्होंने मंगनी तो कर ली थी सारा को पटाने के लिए, या सारा को इस बात का यकीन दिलाने के लिए कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। तो जैसे आपको पता है कि जो घरेलू लड़कियां होती हैं या जो शरीफ लड़कियां होती हैं, वो अलेजेड रिलेशनशिप या गर्लफ्रेंड बनने के बजाय वो ये कहती हैं कि डायरेक्ट मुझसे शादी करो। इस बात का इजहार सारा ने अपने कई वीडियोस में किया भी है, जिसमें उन्होंने कहा है, कई इंटरव्यूज में वो कह चुकी हैं कि जनाब मैंने ये कहा था कि मैं डायरेक्ट शादी करूंगी। इसीलिए लड़के जो होते हैं मोस्टली क्या करते हैं, लड़कियों को यकीन दिलाने के लिए उनके साथ मंगनी कर लेते हैं। 2017 में इस जोड़ी ने आपस में बहुत अच्छा अच्छा काम कर लिया था, और 2017 में आकर इन्होंने जनाब क्या किया कि इन्होंने मंगनी कर ली। लेकिन आपको याद होगा कि सारा की जो वालदा हैं वो बहुत ज़्यादा शदीद अलील हो गई, और उसके बाद इन दोनों की ज़िंदगी में कुछ इस तरह की तब्दीलियां आई कि जिसके बाद सारा ने ये फैसला किया कि ये वो शख्स नहीं है कि जिसके साथ मुझे शादी करनी चाहिए। अब इसमें भी दो न्यूज़ सामने आती हैं, एक ये कि सारा ने खुद आगा अली को छोड़ दिया, और दूसरी न्यूज़ ये है कि जी आगा ने उनके साथ इस तरह का सलूक किया कि सारा को उनसे पीछे हटना पड़ा, या ये कि उन्होंने सारा को इग्नोर किया। अब जो कुछ भी हुआ इस मामले में, ये जोड़ी टूट गई। सारा जो थी वो बहुत ज्यादा हर्ट थी, लेकिन सारा के घर वालों ने उनको ये बात समझाई कि आखिरकार तो तुम्हें शादी करके अपनी जिंदगी में सेटल होना ही है। लेकिन दूसरी तरफ जो आगा अली हैं, उन्होंने जनाब अली क्या किया कि उन्होंने हिना अल्ताफ से शादी कर ली। ये चीज भी जो है वो सारा के ऊपर एक बिजली बन के गिरी थी। 2020 में इनकी शादी हो गई। दूसरी तरफ सारा ने भी फलक शब्बीर के साथ शादी कर ली, और उनको लगा कि मैंने अपनी फैमिली बनानी है, मैंने अपनी लाइफ में सेटल होना है। और शादी के फौरन बाद जो है वो सारा माँ बन गई, और उनके यहाँ एक बेटी की विलादत हो गई। अब सारा जो है, उनके अक्सर वीडियोस आते रहते हैं, वो अपने शोहर के साथ वीडियोस बनाती रहती हैं और सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा एक्टिव रहती हैं। लेकिन दूसरी तरफ ये जो जोड़ी थी, यानी कि हिना अल्ताफ और आगा अली की, इसके ऊपर बहुत सारी चहमगोइयाँ होना शुरू हो गई। सबसे पहले तो ये सवालात पूछे जाने लगे जो हिना अल्ताफ से, जो जिस पे उनको बहुत ज़्यादा ट्रोल भी किया गया, तंग भी किया गया, पूछे भी गए। वो ये था कि सारा अपने शौहर फलक शब्बीर के साथ, अपनी बेटी के साथ बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पर एक्टिव रहती हैं, लेकिन आप क्यों एक्टिव नहीं रहती? जिस पे जो हिना है, उन्होंने ये कहकर नेटिजन्स का मुंह चुप करवाया था, कि उन्होंने मुंह बंद करवाया था, कि उन्होंने ये कहा था कि ये हमारी पर्सनल लाइफ है, और मैं इस चीज़ को अच्छा नहीं समझती कि पर्सनल लाइफ के हर मोमेंट को आप कैप्चर करें और उसको आप इंस्टाग्राम पे लाके दिखाएं।
دیکھیں ہر ایک کی اپنی اپنی چوائس ہوتی ہے، لیکن اس چیز کو نیٹیزنز نے اس طرح سے لیا کہ وہ یہ سمجھے کہ اس جوڑی کے بیچ میں چیزیں جو ہیں وہ ٹھیک طرح سے نہیں چل رہی ہیں۔ اس کے بعد آپ کو پتا ہے کہ سن 2000 میں شادی ہونے کے بعد 2023 آ گیا ہے، تو ابھی تک ان کی کوئی اولاد نہیں ہے۔ اب اس میں اللہ تعالیٰ کی مرضی ہوتی ہے۔ اب پچھلے دن انہوں نے ایک انٹرویو کے اندر جو ہے وہ جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ کے بچے ابھی تک کیوں نہیں ہو رہے، حالانکہ یہ بڑا نجی سا سوال ہوتا ہے، کسی کی مرضی، وہ جب مرضی اپنی فیملی شروع کرنا چاہے، لیکن ہمارے جو پاکستانی ہیں وہ نہیں سوچتے کہ کسی سے کیسا سوال کرنا چاہیے، کیسا سوال نہیں کرنا چاہیے۔ تو انہوں نے ہنا سے یہ سوال بھی کر ڈالا کہ جناب نیٹیزنز یہ پوچھتے ہیں کہ آپ کی شادی تو ہو گئی ہے، تیسرا سال ہے، تو آپ کے بچے کیوں نہیں ہوتے؟ اس پہ ہنا نے کہا کہ جناب میرے بچے جب اللہ نے مجھے دینے ہوں گے تو مجھے دے دے گا، بات ختم کر دی انہوں نے۔ لیکن اس کو بھی ہنا نے آ کر بتایا ابھی ریسنٹ والے انٹرویو میں کہ جس میں انہوں نے یہ ذکر کیا کہ لوگوں نے، یوٹیوبرز نے ان کی نجی زندگی کو لے کر بہت ہی غلط قسم کے وائس اوورز کیے، اور اس میں انہوں نے یہ بتایا کہ ہنا جو ہے ان کے 2 مس کیریجز ہو چکے ہیں، اور ان کے جو ہے وہ بچے نہیں ہو رہے ہیں۔ 2 مس کیریجز کی وجہ سے وہ بہت زیادہ ڈپریشن میں چلی گئی ہیں، اور کسی نے یہ کہا کہ جناب مس کیریجز تو نہیں ہوئے لیکن وہ امید سے ہیں اور بہت جلد وہ آپ کو خوشخبری سنائیں گے، جس پر انہوں نے کہا کہ میں کافی زیادہ ہرٹ ہو گئی کیونکہ میں اب مزید اس طرح کے سوالات سن کے جو ہے وہ تنگ آ چکی ہوں۔ لیکن اس ساری سچویشن میں ہنا الطاف کا جو چہرہ تھا جب وہ یہ بات کر رہی تھی، میں ابھی آپ کو سنواتی ہوں، وہ بہت زیادہ سپاٹ تھا۔ اس سے لوگوں نے، نیٹیزنز نے جو ایک تاثر لیا ہے وہ یہ لیا ہے کہ چیزیں جو ہیں وہ اس جوڑے کے بیچ میں ٹھیک نہیں جا رہی، اور جو میرے جو قریبی ذرائع ہیں ان کے تھرو بھی جو مجھ تک خبر آئی ہے، واللہ عالم یہ صحیح ہے غلط ہے، اللہ کرے یہ غلط ہی ہو، لیکن یہی آئی ہے کہ اس جوڑے کے بیچ میں کافی تناؤ چل رہا ہے اور چیزیں ان کے بیچ میں ٹھیک نہیں ہیں، اور نہ یہ سوشل میڈیا پر اسی لیے ایکٹیو ہیں، اور نہ ہی ان کے بیچ میں یہ چیزیں جو ہیں وہ صحیح چل رہی ہیں۔ لیکن میں یہ کہتی ہوں کہ اگر ان کے بیچ میں کوئی غلط فہمی چل بھی رہی ہے تو اللہ کرے کہ وہ غلط فہمیاں ان کی جو ہیں وہ دور ہو جائیں، آمین ثم آمین، اور نئے سال میں کوئی جوڑی نہ ٹوٹے اور سب پیار کے ساتھ رہیں اور سب جو ہیں وہ سلوک کے ساتھ رہیں۔ لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ سجل علی جو ہیں انہوں نے بھی آج تک اپنے شوہر سے علیحدگی کا اعلان نہیں کیا، اور آپ کو یاد ہوگا عروہ نے بھی اپنے شوہر سے علیحدگی کا اعلان نہیں کیا تھا، بعد میں ان کا پیچ اپ ہو گیا، بہت اچھی بات ہے، فرحان کے ساتھ ان کا پیچ اپ ہوا۔ لیکن جو سجل ہیں، آپ کو یاد ہوگا وہ اپنے فلم کے ایک پریمیئر پر گئی تھی جہاں پر ان سے پوچھا گیا تھا سوال کہ آپ کے شوہر کہاں ہیں، تو انہوں نے سمپل ایک بات کی تھی کہ وہ ویسے ہی یہاں پر نہیں آئے، وہ کہیں ابراڈ ہے، یہ ہے وہ ہے، انہوں نے ٹالا تھا۔ لیکن لوگ جو ہے نا اب انسٹاگرام کی پوسٹ دیکھ کر، آپ کا چہرہ دیکھ کر، آپ کی اپیئرنس دیکھ کر، آپ کے فیس ایکسپریشنز دیکھ کر یا آپ کی باتوں کو سننے کے بعد اندازہ لگا لیتے ہیں کہ آپ اس وقت کس حال اور کس سچویشن میں ہیں۔ تو وہی اندازہ جو اس وقت لوگ لگا رہے ہیں وہ یہ لگا رہے ہیں کہ ہنا الطاف اور آغا علی کے بیچ میں چیزیں جو ہیں وہ بالکل بھی ٹھیک نہیں ہیں، اور ہنا الطاف بھی جب بات کر رہی ہوتی ہیں تو جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ان کے جو فیس ایکسپریشنز ہیں وہ اس چیز کا ساتھ نہیں دے رہے ہوتے، اور کہیں نہ کہیں اس چیز کا بھی احساس ہوتا ہے کہ ہنا اس وقت کسی ڈیپ ڈپریشن میں ہے۔ اس کے پیچھے بہت ساری وجوہات ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ہنا نے پہلے بھی اپنے انٹرویوز میں کہا کہ پہلے وہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ رہا کرتی تھیں، اور انہوں نے بتایا تھا کہ ان کی والدہ جو ہیں وہ مبینہ طور پہ اللیجڈلی ذہنی مریضہ بن گئی ہوئی تھی، ان کو ایک ڈپریشن کی ایک ان کو تھی بیماری، اس میں وہ ہنا کے اوپر ظلم بھی کیا کرتی تھیں، ان کو مارا بھی کرتی تھیں، کہ بعد میں جو ہنا ہے وہ اپنے گھر سے، اپنی فیملی سے سیپریٹ ہو کر رہنا شروع ہو گئی تھیں۔ تو ابھی ایسا ہی محسوس ہوتا ہے کہ ہنا دوبارہ سے کسی ڈیپ ڈپریشن کی سٹیٹ میں ہے، لیکن اللہ کرے گی یہ ساری خبریں جھوٹ ہوں۔ ہنا نے کیا کہا اپنے بچوں کی باتوں کو لے کر، جو لوگ ان سے پوچھتے ہیں، خود ہی سنیے ان کی زبانی۔ مہینے میں 2 تصویریں یا ہفتے میں 10 تصویروں سے آپ نہیں ناپ سکتے کہ کسی کی زندگی کیسے چل رہی ہے یا کسی کا رشتہ کیسے چل رہا ہے۔ لیکن ایک چیز جس سے مجھے جو کہ نہیں اچھا لگا تھا وہ یہ تھا کہ میں ایک مارننگ شو پہ گئی تھی، اور اس حوالے سے ہم سے پوچھا گیا کہ بچوں کے بارے میں آپ نے کیا سوچا ہے۔ میرا ہمیشہ سے اوبویسلی یہی جواب ہے کہ، اور جو کہ ہے بھی، کہ جب اللہ نے چاہا اس وقت ہم یہ خوشی دیکھیں گے۔ میرے ریلیٹیوز میں سے مجھے کسی نے ایک ویڈیو بھیجی، اس ویڈیو کے اندر کسی نے میری 4 تصویریں مارننگ شو کی اور پیچھے وائس اوور لگایا ہوا تھا کہ ہنا الطاف XYZ شو پہ گئی اور ہنا الطاف نے کہا کہ یہ خوشخبری ہے جو کہ میں بہت جلد دوں گی اور میرے 2 مس کیریجز ہو چکے ہیں۔ آئی واز ویری ہرٹ، مجھے اس چیز سے بہت میرا دل دکھا۔ میں نے کہا کہ یہ تو میں نے کہیں دور دور تک نہیں بولا۔ جی، تو آپ لوگوں نے سنا، آپ کو پتا ہے کہ چلبلی سی رہنے والی ہنا، جنہوں نے بہت سارے کامیاب ڈراماز دیے، جس میں ان کا ایک ڈرامہ اڈاری آیا تھا، اگر آیا تھا، پگلی آیا تھا، پھر آتش ڈرامہ ان کا آیا تھا، وہ ویجے بھی رہ چکی تھیں،
لیکن آج ہنا الطاف کا چہرہ دیکھ کر آپ کو کیا لگتا ہے کہ نیٹیزنز جو کہہ رہے ہیں وہ صحیح کہہ رہے ہیں یا غلط کہہ رہے ہیں؟ آپ کو ان کا چہرہ، ان کے تاثرات جو ہیں وہ کیسے لگ رہے ہیں؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ نہیں لوگ صرف جھوٹ بول رہے ہیں اور ایسا کچھ بھی نہیں ہے، یا کہ آپ کو لگتا ہے کہ جو بھی بتا رہے ہیں وہ بالکل سچ بتا رہے ہیں؟ جو کچھ بھی آپ لوگ سوچتے اور سمجھتے ہیں آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجئے. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بان.